बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि प्रोपेगेंडा जो है वो क्या होता है, कैसे किया जाता है। प्रोपेगेंडा के ज़रिए मुल्क, गिरोह, फिर उससे बढ़कर मुल्क और उससे आगे जाते हुए रीजन अपने मकासद हासिल करते हैं। प्रोपेगेंडा का तोड़ क्या होता है, और इसकी जो है एक बहुत वाज़ेह मिसाल, एक बहुत बड़ी मिसाल हमें एक हालिया डेवलपमेंट के नतीजे में नज़र आई है। ये डेवलपमेंट मुस्लिम मुल्क तुर्की से जुड़ी है। ये डेवलपमेंट इसराइल से, साइप्रस से जुड़ी है। ये डेवलपमेंट जो मुस्लिम इकनॉमिक जोन है और मुसलमान मुल्कों की तरक्की है उससे जुड़ी है। इस डेवलपमेंट में एक जानिब इसराइली मीडिया है, एक जानिब हमें CNN ग्रीक नज़र आता है, अमरीकी फंडेड मीडिया नज़र आता है, दूसरी जानिब हमें इसमें टर्किश मीडिया नज़र आता है। स्टोरी क्या है? ये स्टोरी जो है, इस स्टोरी में इतनी सिग्निफिकेंट है कि दो मुल्कों की, बल्कि एक खित्ते की और तुर्की की लड़ाई होते होते रह गई, यूरोपियन यूनियन की फोर्सेस की और तुर्की की बहरिया की। CNN ग्रीक साइड ऑफ स्टोरी क्या है? CNN ग्रीक कहता है कि तुर्की की बहरिया ने एक इश्तियाल अंगेज कदम उठाया और साइप्रस की हुदूद में, साइप्रस की जो समंदरी हुदूद हैं उनमें इसराइल का एक रिसर्च शिप मौजूद था। इस रिसर्च शिप का नाम है बैत गलीम। ये वहाँ मौजूद था। तुर्की की बहरिया ने इसे हटाने का हुक्म दिया और बाय फोर्स इसे हटाना चाहा। उस पर जो है CNN ग्रीक ये लिखता है कि इस जहाज़ में, और ये जो जहाज़ है उनका लिखना है कि ये मौजूद था साइप्रस की समंदरी हुदूद में, साइप्रस के हुक्काम की इजाज़त के साथ मौजूद था। इस जहाज़ पर रिसर्चर्स मौजूद थे, एक रिसर्च शिप था, इसमें जियोलॉजिस्ट मौजूद थे। CNN ग्रीक ये दावा करता है कि इसराइल जो है वो भी ये कह रहा है कि यहाँ ज्यूरिसडिक्शन तुर्की की नहीं है और ये तुर्की ने जो है गलत किया है, और इस पर मेडिटेरेनियन सी की इस हुदूद पर इसराइल जो है वो, उसका दावा है कि तुर्की अपनी यहाँ पर हुक्म नहीं चला सकता, उसकी ज्यूरिसडिक्शन नहीं है, उसके पास इस बात का कोई कानूनी जवाज़ मौजूद नहीं है। इसराइली मीडिया ये दावा कर रहा है कि कब्रस और इसराइल के दरमियान जो एक हदबंदी, अगर आप नक्शा देखें तो आमने सामने मौजूद हैं तल अबीब और साइप्रस, और इनके दरमियान एक हदबंदी है। तो ये जो हदबंदी है ये तुर्की के लिए इश्तियाल की वजह है, और इस वाक़े पर तुर्की ने जो इसराइल के सफ़ीर हैं उनको तलब किया है और उनको तलब करके अन्क़रा में उनसे एहतजाज किया है। तल अबीब ने, CNN ग्रीक का ये दावा है और टाइम्स ऑफ इसराइल का ये दावा है कि ये एहतजाज और ये जो मुतालबा है तुर्की का, इसे रद्द कर दिया है, तुर्की के इस दावे को मुस्तरद कर दिया है। दूसरी जानिब जो तुर्क मीडिया है उसकी साइड ऑफ स्टोरी जो है वो क्या है? तुर्क मीडिया इस पूरे जहाज़ के बारे में, इस पूरे वाक़े के बारे में बताता है कि तुर्की के बहरी जहाज़ को यूनान की बहरिया ने रोकने की कोशिश की। ये माल बरदार बहरी जहाज़ था, ये लीबिया की जानिब जा रहा था। यूनान की बहरिया को यूरोपियन कमांडर ने ये हुक्म दिया कि इसे रोका जाए और इस जहाज़ को चेक किया जाए। तो इटालियन कमांडर हैं यूरोपियन फोर्स के, उनके हुक्म पर यूनानी जो बहरिया है उसके हेलीकॉप्टर फ़िज़ा में आए और उन्होंने आकर तुर्की के इस जहाज़ को वार्निंग दी और इसको चेक किया। तुर्की के बहरी जहाज़ के हुक्काम की जानिब से बताया गया कि ये जहाज़ जो है वो तुर्की का है, माल बरदार जहाज़ है। इस जहाज़ के बारे में शक ये किया जा रहा था कि ये असलहा लेकर लीबिया तक जा रहा है, और फिर उसके बाद ये बताया गया कि इस जहाज़ को जो है वो तुर्की के जंगी बहरी बेड़े की हिफाजत हासिल है और ये उसके साथ मौजूद है। इस वार्निंग के साथ और इस क्लैरिफिकेशन के साथ ही जो तुर्की के लड़ाका तैयारे हैं वो फ़िज़ा में आ गए। उसके फौरी बाद जो है वो यूरोपियन कमांडर की जानिब से हुक्म दिया गया ग्रीक नेवी को कि वो वापस अपनी जगह पर आ जाए और इस जहाज़ से कोई छेड़छाड़ ना की जाए, और इस तरह ये जो लड़ाई का ख़दशा था इन दोनों के दरमियान ये टल गया। अब ये जो ग्रीक, जो टर्किश साइड ऑफ स्टोरी है, इससे मैंने कुछ ऐसे दोस्तों के साथ, जिनके साथ मैंने कराची में, यहाँ लाहौर में भी उनमें से कुछ दोस्त हैं, बाज़ मीडिया हाउसेस में काम कर रखा है, और अब वो मौजूद हैं तुर्की में और तुर्की के मुख्तलिफ चैनल्स के साथ काम कर रहे हैं। उनसे मैंने ये चेक किए ये फैक्ट्स, और उनका कहना है कि उन्होंने वहाँ पर जो फैक्ट्स चेक किए उसके मुताबिक जो टर्किश साइड ऑफ स्टोरी है
یہ سٹوری جو ہے درست ہے، اور ترکی کے بحریہ نے، ترکی کے جہازوں نے یورپی یونین کے ان ہیلی کاپٹرز کو، اور جو سامنے آئے تھے لوگ، انہیں دم دبا کر بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی ترکی نے یہ واضح کیا ہے کہ ترکی کے جہازوں سے یہاں چھیڑ چھاڑ نہ کی جائے، کیونکہ اگر ایسا کیا گیا تو یورپی یونین کے جہازوں کی اس ریجن میں آمد و رفت جو ہے وہ مشکل پیدا ہو جائے گی اس میں، اور پھر ترکی جو ہے وہ انہیں جانے نہیں دے گا، یہ حدود استعمال نہیں کرنے دے گا۔ اگر آپ میپ دیکھیں تو میپ میں آپ کو نظر آئے گا کہ سائپرس کے درمیان میں ایک جزیرے کی صورت میں موجود ہے، سامنے اسرائیل ہے، پھر اس کے بعد جو یورپ کا ایک بڑا حصہ ہے اس کو یہ پورا ترکی کی جو سمندری حدود ہیں اور اس کے ساتھ جو بین الاقوامی پانی ہیں ان میں انٹرنیشنل سی جو ہے اس میں یہاں سے سفر کرنا ہے، اور ترکی نے اس کے لیے وارننگ جاری کر دی ہے۔ ترکی معاہدہ لوزان جو ہے، جسے بعض لوگ ہمارے ہاں لوزان کہتے ہیں، لوازان کہتے ہیں، تو معاہدہ لوزان جو ہے اس کے تحت ترکی 2023 میں اس معاہدے سے آزاد ہو جائے گا۔ یہ معاہدہ 100 سالہ معاہدہ تھا۔ اس معاہدے کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کہ پہلی جنگ عظیم کے بعد جب سلطنت عثمانیہ کا خاتمہ ہوا تھا تو پھر یہ معاہدہ کیا گیا تھا، ایک زبردستی کا بندوق سر پہ رکھ کے یہ معاہدہ کیا گیا، اور اس معاہدے میں ایک جانب جو فاتح افواج تھیں وہ موجود تھیں، اور انہوں نے جو ہے وہ ترکی کو مجبور کر دیا کہ جو خلافت ہے اس کا خاتمہ ہو جائے گا، ایک سیکولر ریاست جو ہے جو قائم ہوئی پھر مصطفیٰ کمال آتا ترک کی قیادت میں، اور پھر اس نے زبردست ترقی کی اور مشکل ترین حالات میں ترقی کی، لیکن ترکی کو بہت ساری پابندیوں میں اس کے نتیجے میں جکڑ دیا گیا۔ تو اب وہ معاہدہ جو ہے وہ ختم ہونے جا رہا ہے، اور اس کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ ترکی جو ہے دنیا کی وہ واحد مسلمان قوم ہے جس پر آج تک کسی غیر نے حکمرانی نہیں کی ہے، اور سخت ترین پابندیوں کے باوجود انہوں نے کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلایا۔ IMF پروگرام جو تھا اس سے بھی یہ تمام قرضے ختم کر کے نکل آئے ہیں، معاشی چنگل سے جو ہے وہ یہ آزاد ہو گئے ہیں۔ اب ہونے کیا جا رہا ہے، ترکی 2023 کے بعد اپنے سمندروں سے یہاں سے گزرنے والے جو یورپی یونین کے بحری جہاز جو پہلے معاہدے کے تحت ترکی ان سے ٹیکس، اس کی فی وصول نہیں کر سکتا تھا، اب وہ یہ اپنی فی وصول کر سکے گا ان جہازوں سے۔ ترکی اس معاہدے کے تحت پابند تھا کہ وہ آئل ایکسپلوریشن نہیں کر سکے گا، اب ترکی جو ہے وہ تیل نکالے گا، اپنی حدود میں بھی تیل نکالے گا اور ان کا بھی تیل نکالے گا۔ پھر ترکی جو ہے وہ بہت ساری پابندیاں ترکی پر تجارتی حوالے سے تھیں، وہ ان سے آزاد ہو گیا ہے، اور ترکی ان سے آزاد ہونے کے بعد اس پورے ریجن میں جو اگر آپ ترکی کو دیکھیں، جو ترکی کا سائز ہے، جو ترکی کی کیپیبلٹی ہے، جو ترکی کی لوکیشن ہے، اس کے حساب سے ترکی بہت اہم ہے، اور ترکی اس پورے ریجن میں سب سے طاقتور جو ہے وہ بن کر ابھرے گا۔ تو اسی لیے اس وقت امریکہ ہے، اسرائیل ہے، ترکی کے دشمن ہیں، بعض یورپی طاقتیں ہیں، یہ ترکی کا راستہ روکنا چاہتی ہیں اور ترکی کو ابھی بھی ڈرانا دھمکانا چاہتی ہیں، اور ترکی کے لیے کوئی نہ کوئی مسئلہ آئے دن یہ پیدا کرتے رہتے ہیں۔ اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ جو جنگیں ہیں، اب یہ جنگیں گولہ بارود سے، اسلحے سے لڑی جائیں، اس کی بجائے میڈیا وارفیئر ہوتا ہے، اور اس میں سب سے زیادہ لڑائی جو ہے وہ پروپیگنڈا کی لڑائی ہے، جیسے میں نے آپ سے شروع میں کہا تھا۔ تو اس پروپیگنڈا کی لڑائی میں ہی یہ اس وقت ہمیں فاکس، CNN، اسکائی اور یہ بڑے بڑے جو چینل ہیں یہ ایک جانب نظر آتے ہیں، اور پروپیگنڈا کی لڑائی میں یہ جیتتے ہوئے دنیا کے سامنے اپنا مقدمہ بہترین انداز میں پیش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ مسلمانوں کے جو چینل ہیں وہ بہت بھرپور انداز میں اس کا مقابلہ کریں، وہ ہمیں ناکام نظر آتے ہیں، لیکن ترکی اس میدان میں بھی جو TRT ورلڈ ہے اس کے ساتھ بہت تیزی سے آگے آ رہا ہے۔ اسی چیز کو محسوس کرتے ہوئے ترک قیادت نے، ملیشیا کی قیادت نے، وزیر اعظم عمران خان نے یہ طے کیا تھا کہ ایک چینل ایسا کہ جو اس تمام پروپیگنڈا کا مقابلہ کرے اور بھرپور طور پر جو پورا مسلم بلاک ہے، مسلم امہ ہے، اس کا مقدمہ پیش کرے دنیا کے سامنے، اسلامو فوبیا کی جو لڑائی ہے اس میں مسلمانوں کا اور اسلام کا مقدمہ دنیا کے سامنے بھرپور انداز میں پیش کرے، اور اس پروپیگنڈا وار میں جو ہے بھرپور انداز میں جیت کر دکھائے۔ وگرنہ یہ جو پروپیگنڈا وار ہے
اس میں ہوا کیا ہے کہ پوری دنیا کے سامنے مسلمان دہشت گرد کے روپ میں پینٹ کیے گئے ہیں. مسلمان جو تعلیم میں ایک وقت میں بہت آگے تھے، ریسرچ میں بہت آگے تھے، اور اب خود ہماری اپنی خامیاں ہیں، ہم اس تمام میدان میں پیچھے رہ گئے ہیں. اور جو ہمارے دشمن ہیں، جو دیگر اقوام ہیں، وہ ہم سے کہیں آگے چلی گئی ہیں، اور پروپیگنڈا کی اس لڑائی میں بھی وہ ہم سے بہت آگے ہیں. تو اس کا کاؤنٹر کرنے کے لیے جہاں ہمیں اپنی معاشی طاقت کو بڑھانا ہے، جہاں ہمیں اپنی جنگی طاقت کو بڑھانا ہے، وہیں ہمیں ابلاغ کے اس میدان میں بھی اپنی طاقت کو بڑھانا ہے، تاکہ اس جنگ میں بھی ہم ان کا بھرپور توڑ کر سکیں. یہ جو مثال ہے، یہ اس کی بہت بڑی اور بہت واضح مثال ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں.